वफाकी हुकूमत ने गंदम पॉलिसी की मंजूरी दे दी। वफाकी और सूबाई हुकूमतें 62 मिलियन टन गंदम के ज़खायर हासिल करेंगी। गंदम खरीदारी 3500 रुपए फी मन आलमी दरामदी कीमत के मुताबिक की जाएगी। नई गंदम पॉलिसी के तहत किसानों को मुनासिब कीमत दी जाएगी। हुकूमत मुस्तहकम ज़खायर और किसानों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए स्ट्रेटेजिक स्टॉक खरीदेगी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर-ए-सदारत गंदम पॉलिसी से मुताल्लिक आला सतह का इजलास पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला की शिरकत। वज़ीर आला KP सुहेल अफरीदी शरीक न हुए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पॉलिसी का मकसद अवामी मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ और किसानों के मुनाफे को यकीनी बनाना है। हुकूमत किसानों को दरपेश मुश्किलात से बखूबी आगाह है। गंदम पॉलिसी ज़राई तरक्की को फ़रोग़ देगी। किसानों की आमदनी में इजाफा होगा। पॉलिसी ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में अहम किरदार अदा करेगी। किसानों की फलाह बेहतरी के लिए हर मुमकिन कोशिशें की जा रही हैं। किसान पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। भारत की साजिशें नाकाम, दोहा मुज़ाकरात कामयाब। पाकिस्तान और अफगानिस्तान का फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक। कतर और तुर्की का सालिस का किरदार। दोनों मुल्कों का पायदार अमन के लिए मैकेनिज्म कायम करने पर इत्तफाक। मुज़ाकरात का पहला दौर 13 घंटे तक जारी रहा। पाकिस्तान ने फितना खारिज की दहशतगर्दी का मामला उठाया। जंगबंदी के निफाज और उसके पायदार तसलसल को यकीनी बनाया जाएगा। जंगबंदी खत्ते में पायदार अमन के क़याम की बुनियाद रखेगी। इक़दामात दोनों मुल्कों की सलामती और इस्तेहकाम के फ़रोग़ में मददगार साबित होंगे। दोनों मुल्क आइंदा दिनों में फॉलोअप इजलास मुनाकिद करेंगे। कतरी वज़ारत ख़ारजा का बयान। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का सालसी पर तुर्की और कतर से इज़हार तशक्कुर। कहा, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सीज़ फायर का मुआहदा तय पा गया। पाकिस्तान की सरजमीन पर अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला फौरी बंद होगा। दोनों हमसाया मुल्क एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे। 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में दोबारा वफूद के दरमियान मुलाकात होगी। तफसीली मामलात पर बातचीत होगी। नायब वज़ीर-ए-आज़म का पाक अफगान जंगबंदी का खैर मकदम। इसहाक डार का कहना है, ये सही समत में पहला कदम है। मज़ीद जानों के ज़िया को रोकने के लिए तमाम कोशिशें बरूए कार लाना ज़रूरी है। बरादर मुल्क कतर और तुर्किया के तामीरी किरदार को सराहते हैं। एक ठोस और काबिल तस्दीक निगरानी के तरीक़ाकार के क़याम के मुंतज़िर हैं, जिसकी मेज़बानी तुर्की की तरफ से की जाने वाली अगली मीटिंग में की जाएगी। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान की तरफ उठने वाली दहशतगर्दी के खतरे से निमटा जा सकेगा। PTI का पाक अफगान अमन मुआहदे का खैर मकदम। असद कैसर का कहना है कि तहफ़्फ़ुज़ात को बाहमी एतमाद और ताउन से हल किया जाना चाहिए। दहशतगर्दी के खात्मे और तजारत के फ़रोग़ के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। पाक अफगान तजारत से तरक्की खुशहाली के नए दरवाजे खुल सकते हैं। मुज़म्मिल असलम ने कहा, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सीज़ फायर मुआहदा खुशाइंद है। अफगान तालिबान और फितना ख्वारिज का गठजोड़ बेनकाब। गिरफ्तार खुदकुश बमबार के होशरुबा इंकशाफात। अफगान तालिबान और फितना ख्वारिज की जानिब से कम उम्र अफगान नौजवानों का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल। FC साउथ ने जनूबी वज़ीरिस्तान में खुदकुश बमबार गिरफ्तार कर लिया। खुदकुश बमबार की नेमतुल्लाह वल्द मूसा जान के नाम से शनाख्त। खुदकुश बमबार अफगानिस्तान के सूबे कंधार का रिहायशी है। नेमतुल्लाह कंधार जौहरिया मदरसे का तालिब इल्म हिफ्ज़ कर रहा था। गिरफ्तार खुदकुश बमबार का एतराफ़ी बयान। कहा, मदरसे में कुछ लोगों ने कहा पाकिस्तानी फौज के खिलाफ जहाद करना जायज़ है। हम 40 लोग खौसत में इकट्ठे हुए और बरास्ता चेवाड़ पाकिस्तान में दाखिल हुए। फिर बरोन जनूबी वज़ीरिस्तान गए, जहां तालिबान का मरकज़ था। हमारा कमांडर उमर हमास था, जो खुदकुश हमलों की तरबियत देता था। तरबियत में सिखाया गया गाड़ी पर खुदकुश हमला कैसे करना है। तरबियत दी गई चेक पोस्ट पर और फौज पर कैसे खुदकुश हमला करना है। तरबियत के दौरान वहाँ आज़ान की आवाज़ सुनाई दी। मुझे एहसास हुआ पाकिस्तानी फौज पर खुदकुश हमला करना हराम है। बमबार के इंकशाफात से साबित हो गया अफगान तालिब इल्म कम उम्र नौजवानों की मजहबी जहन साजी में मुलव्वस हैं। कम उम्र नौजवानों को पाक अफवाज के खिलाफ दहशतगर्दाना सरगर्मियों पर उकसाया जाता है।
بھارتی سپانسرڈ خارج کے دن گنے جا چکے. فتنال ہندوستان کا انتہائی مطلوب دہشت گرد مارا گیا. جمیل عرف ٹیٹک کے مارے جانے کی مصدقہ اطلاعات. دہشت گرد جمیل پنجگور اور بلیدہ سمیت متعدد علاقوں میں دہشت گردانہ کارروائیوں میں سرگرم تھا. دہشت گرد جمیل 2022 میں پنجگور ہیڈ کوارٹرز پر حملے سمیت کئی دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث رہا. سیکیورٹی فورسز کی فتنال خارج کے خلاف بڑی کامیابی. افغان صوبے پیتکا میں دہشت گرد ٹھکانوں پر ٹارگیٹڈ کارروائی. خارجی گل بہادر گروپ کے 70 سے زائد دہشت گرد جہنم واصل. سٹرائکس میں خارجی گل بہادر گروپ کے کئی ٹھکانے بھی تباہ. سرغنہ فرمان عرف الکرامہ، صدیق اللہ داور، غازی مداخیل بھی مارے گئے. خارجی مقرب اور قسمت اللہ بھی انجام کو پہنچے. خارجی سرغنہ غلاب رحمانی عادل، خارجی فضل الرحمان بھی ہلاک. خارجی گل بہادر گروپ افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث تھا. وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ آمد. نون لیگ کے صدر نواز شریف سے ملاقات. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی شریک ہوئی. شہباز شریف کی موجودہ سیاسی اور ملکی صورتحال پر نواز شریف کو بریفنگ. وزیر اعظم سے وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات. ملک میں امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ. وزیر اعظم کو اسلام آباد میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر بھی بریفنگ دی گئی. وزیر داخلہ محسن نقوی کی گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی سے ملاقات. کے پی میں امن و امان کی صورتحال، دہشت گردی کے حالیہ واقعات پر گفتگو. فتنہ خارج کے خلاف جاری آپریشن اور پاک افغان موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال. محسن نقوی نے کہا بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے عزائم کامیاب نہیں ہوں گے. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں خیبر پختونخوا کے عوام کی قربانیوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. گورنر کے پی نے دہشت گردوں کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ناگزیر قرار دے دیا. ہم افغانیوں پر بھروسہ نہیں کر سکتے. بھارت کو ہم نے چائے پلائی تھی، اب افغانیوں کو گڑ والا قہوہ پلائیں گے. افغانستان کی بلا اشتعال جارحیت پر پاکستانی عوام کا دو ٹوک موقف. کہا پہلے بھارت کو جواب دیا گیا، بھارت افغانستان کے ذریعے کچھ کرنا چاہے گا تو اسے بھی نتیجہ بھگتنا پڑے گا. ہم نے ہمیشہ افغانیوں کے ساتھ بھائیوں والا سلوک رکھا. جنگ مسلط کی گئی تو افواج پاکستان بھرپور جواب دیں گی. پاکستانی عوام اور افواج پاکستان ایک صفحے پر ہیں. افغانستان کو پاکستان کی قوت کا اندازہ ہو گیا تو مدد اور مفاہمت کے لیے ہاتھ پھیلانے لگے. پاکستان اور چین میں خلائی تعاون کا نیا باب رقم. پاکستان خلائی ٹیکنالوجی کے نئے دور میں داخل. پہلا ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ HS-1 لانچ کر دیا گیا. سیٹلائٹ چین سے خلا میں روانہ کیا گیا. ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ زرعی منصوبہ بندی، ماحولیاتی نگرانی میں مددگار ہوگا. جنگلات کی کٹائی، آلودگی، سیلاب، گلیشیئر پگھلنے، لینڈ سلائڈز کی مانیٹرنگ میں معاونت فراہم کرے گا. انفراسٹرکچر میپنگ اور شہری منصوبہ بندی میں نئی راہیں کھلیں گی. فصلوں، مٹی اور پانی کے معیار کی درست نگرانی میں مددگار ہوگا. سیٹلائٹ سے سی پیک منصوبوں میں جغرافیائی خطرات کی نشاندہی میں مدد ملے گی. رواں سال خلا میں بھیجا گیا یہ پاکستان کا تیسرا سیٹلائٹ ہے. پاکستان کا مشن قومی خلائی پالیسی اور ویژن 2047 کا ایک اہم سنگ میل قرار. مہنگائی کی تیز چال، عوام بے حال. ٹماٹر ٹرپل سینچری کے بعد بھی ناٹ آؤٹ. قیمت 350 روپے فی کلو سے بڑھ گئی. ٹماٹر کے سرکاری نرخ 175 روپے فی کلو مقرر. انتظامیہ اپنے ہی نرخوں پر فروخت یقینی بنانے میں ناکام. درجہ دوم ٹماٹر بھی 200 سے 250 روپے فی کلو میں دستیاب. آلو اور پیاز کا حکومتی نرخ 85 روپے کلو. مارکیٹ میں 100 روپے کلو میں فروخت جاری. لہسن، ادرک، شملہ مرچ سمیت دیگر سبزیوں کی قیمتیں بھی آسمان پر.
اسرائیل کی جانب سے غزہ امن معاہدے کی خلاف ورزیاں جاری، شمالی غزہ پر اسرائیلی حملہ، 2 فلسطینی شہید، متعدد زخمی، رفح میں بھی اسرائیلی بمباری کی اطلاعات۔ فلسطینی حکام کے مطابق اسرائیل نے جنگ بندی کی 47 خلاف ورزیاں کی، 38 فلسطینی شہید، 143 زخمی ہوئے۔ اسرائیل نے مزید 15 فلسطینیوں کی میتیں واپس کر دیں، اب تک 150 فلسطینیوں کی میتیں واپس کی جا چکیں۔ شہداء کی تعداد 68,116 ہو گئی، 1,70,200 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ حماس نے مزید 2 اسرائیلی مقتولوں کی لاشیں واپس کر دیں۔ اسرائیلی ہٹ دھرمی برقرار، رفح بارڈر کراسنگ تاحال بند، انسانی بحران مزید سنگین۔ حماس کا کہنا ہے نیتن یاہو معاہدے میں خلل ڈالنے کے لیے بہانے بنا رہا ہے، ثالث رفح بارڈر کھلوانے کے لیے دباؤ ڈالیں۔ امریکی اور یوکرینی صدر کی ایک اور کشیدہ ملاقات، وائٹ ہاؤس میں جمعے کو ٹرمپ اور زیلنسکی کی ملاقات کشیدہ رہی، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق ٹرمپ نے پیوٹن کا امن معاہدہ قبول کرنے پر زور دیا۔ ٹرمپ نے کہا یوکرین معاہدہ قبول کرے ورنہ روس کی طرف سے تباہی کا سامنا کرے۔ معاہدے کی شرائط میں ڈونباس خطے میں ہتھیار ڈالنا شامل ہے۔ صدر ٹرمپ اور زیلنسکی میں ملاقات شدید تلخی میں بدل گئی۔ دوران گفتگو ٹرمپ نے یوکرین کے جنگی نقشے پھاڑ کر پھینک دیے، زیلنسکی کو ٹاماہاک میزائل دینے سے بھی انکار کر دیا۔ ٹرمپ پیوٹن کے حالیہ ٹیلی فونک موقف کو دہرانے لگے۔ ٹرمپ کے انکار کے بعد زیلنسکی شدید مایوسی کی حالت میں وائٹ ہاؤس سے نکلے۔ یوکرین نے روسی ریفائنریز اور توانائی کے مراکز پر حملے تیز کر دیے۔ یوکرینی ڈرون حملے، روسی تنصیبات مسلسل نشانے پر۔ یوکرینی ڈرون حملے سے روسی گیس پلانٹ میں آگ لگ گئی، آتش زدگی سے ورکشاپ میں شدید نقصان ہوا۔ روسی شہر میں صنعتی تنصیب پر بھی ڈرون حملے کی کوشش، روسی انرجی سیکٹر دباؤ کا شکار۔